बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। बड़ी अफसोसनाक ख़बर आज हमें दिन को देखने को मिली। जहांगीर तरीन साहब के भाई हैं आलमगीर खान तरीन, मुबैना तौर पर इन्होंने ख़ुदकुशी की है अपने कमरे में। सेहत के मसाइल से दो चार थे, आज उन्हें इत्तला मिली और तमाम सियासी क़यादत उनसे इज़हार अफसोस कर रही है। ये बिज़नेसमैन थे मारूफ़, मुल्तान सुल्तान्स की जो टीम है उसके MD थे, बाहर से पढ़े हुए थे। मौत से पहले एक बड़ा अफसोसनाक नोट भी उन्होंने लिखा, उसका भी हम जिक्र करेंगे। और फिर आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी गई सुप्रीम कोर्ट में कि इस पार्टी पर पाबंदी आयद की जाए। आखिर क्या वजह है, क्यों पाबंदी आयद की जाए? सीनियर रहनुमा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के इसहाक़ खाक़बानी साहब कुछ देर बाद वो हमारे साथ दस्तयाब होंगे, उनसे इन दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। और फिर लाहौर की एहतसाब अदालत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ़ साहब के हक़ में फ़ैसला दिया है आज, और कहा है कि नवाज़ शरीफ़ साहब को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। ये प्लॉट अलाटमेंट केस था, तफसील बाद में जिसका ये फ़ैसला है। इस फ़ैसले का इस वक्त आना क्या असरात होंगे नवाज़ शरीफ़ साहब के लिए, मुल्की सियासत पर अहम नुक्ता है, इस पर बात होगी। और फैसला तो पहले आ चुका था, अब तफसीली मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। हुक्म तो जारी हो चुका था। खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उनके ख़िलाफ़ फ़ौज और ISI दफातर में तोड़ फोड़ नामज़द हो रहे हैं पैदर पे मुख्तलिफ़ पर्चों में। इसकी डिटेल्स भी हैं। और फिर एक अहम और दिलचस्प ख़बर यह है कि शहर लाहौर के जो मोटरसाइकिल सवार हैं वो उनके लिए तंबीह है। अच्छी बात है बज़ाहिर तो कि इनको पेट्रोल नहीं मिलेगा अगर ये हेलमेट ले के पेट्रोल पंप तक नहीं जाएंगे। मकसद ये है कि हेलमेट को पहनना यकीनी बनाया जाए। किस हद तक सरकार इस पर अमल दरामद को यकीनी बना सकेगी, DC लाहौर से भी हमारी आज बात होगी प्रोग्राम में। सर, ये अफसोसनाक वाक़े से शुरू करते हैं। जहांगीर तरीन साहब के भाई देखिए, आलमगीर तरीन साहब जो हैं 63 साल इनकी उम्र थी जी। गोया जहांगीर तरीन से कोई 7 साल छोटे थे जी। और शादी इनकी अब तक नहीं हुई थी। और अभी सुना है कि ये काम होने वाला था। जी हाँ, कोई मंगनी हुई थी पिछली उम्र में और कुछ 6 माह बाद शायद उनकी शादी भी थी। इसका मतलब ये है कि कुछ सेहत के मसाइल भी, कुछ नफ्सियाती मसाइल भी उनके रहे होंगे। और वैसे तो देखें, जहांगीर तरीन जो हैं वो पाकिस्तान के यानी अमीर तरीन लोगों में से हैं, और उदाहरण को उनके भाई के लिए भी किसी चीज़ की कमी नहीं थी। और दौलत की रेल पेल थी, लेकिन दौलत जो है वो हर मर्ज़ का इलाज नहीं है। इनकी जो सर मौत है मुबैना खुदकुशी, और उससे पहले एक नोट बीमारी के हाल बयान किया है। जी हाँ, उसके हाथों वो तंग आ गए। वो ये लिखते हैं, छोटी सी तहरीर है, उसमें बताते हैं कि इन्हें 2 मुख्तलिफ़ इक़साम की स्किन की डिजीज़ थी। डर्माटाइटिस हम उसे कहते हैं, एक डिस्क्वाइड है और एक दूसरा है। उनके दोनों का तफसीली में ज़िक्र किया है। बताया कि वो श्रीलंका भी गए थे वेकेशंस पर, लेकिन वहाँ भी जाके उन्हें सेहत के मसाइल दरपेश रहे और वो अपनी ज़िंदगी से सेहत की मसाइल की वजह से बड़े तंग आए हुए थे, आजिज़ आए हुए थे। ना सिर्फ ये स्किन के इशू जिसमें स्किन फूल जाती है, फोड़े बन जाते हैं, फिंसी बन जाती है, क्रैक्स आ जाते हैं, और इसके लिए लाइफ लॉन्ग मेडिसिन एंड स्टीरॉइड्स इन्हें पड़ते हैं। उनको कमर का इशू भी उन्होंने कहा वो हो चुका था। आँख की बेनाई भी मुतासिर हो रही थी, पढ़ने के काबिल वो नहीं रहे थे, मुसलसल उन्हें अद्वियात खानी पड़ती थी नींद के लिए। तो इस सब का जिक्र करते वो कहते हैं कि मैं तंग आ गया हूँ, तो इसलिए बहरहाल अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और जहांगीर तरीन साहब को ये सब्र दे। और कोई भी कमज़ोर लम्हा जो है वो ऐसा आता है कि इंसान पे गालिब आ जाता है। अब अभी तो देखें, उनका पोस्टमार्टम होगा, उनके फोरेंसिक टेस्ट हो रहे हैं मुख्तलिफ़ अज़ा के, तो उसके बाद पता चलेगा कि फिल वाक़या क्या उन्होंने अपने आप को गोली का निशाना बनाया या इसके पीछे कोई और मुहर्रिक हो सकता है। नहीं, अभी तक तो सर बाज़ी है, क्योंकि मुलाज़मीन ने भी देखा, पुलिस ने भी देखा, अभी तक की इत्तलात यही हैं। तो बहरहाल हम उनके इस सदमे में बराबर के शरीक हैं। अल्लाह ताला उनकी कोताहियों से दरगुजर फरमाए और उनकी मग़फ़िरत फरमाए। आज इनका तो मैंने जिक्र जहांगीर तरीन साहब किसी और वैसे रखा था, और फिर ये अलमनाक ख़बर आ गई। वो ये पार्टी पहुंची है सुप्रीम कोर्ट में, ऑन साहब गए जी, ऑन चॉइस साहब गए हैं, और ये तहरीक इंसाफ को तहलील किया जाए, इस पर पाबंदी आए की जाए, ये मुद्दा लेकर के, मांग लेकर के सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं कि इनकी जो
خان صاحب کی تقاریر ہیں، جو اداروں کے مخالف جو بیانات ہیں اور ان کی جو ایکٹیویٹیز رہی ہیں ریسنٹ پاسٹ میں سلسلے میں، ان کو بنیاد بنا کر خواجہ صاحب کے خط بھی انہوں نے ساتھ لگایا ہوا حوالہ دیتے ہوئے، اور کہا ہے کہ آپ نے ماضی میں بھی ایک پارٹی جو تھی ایسی کارروائیوں میں ملوث تھی تو وہ بھی تحلیل ہوئی تھی، تو اس کو آپ کون سی پارٹی تھی؟ کسی پارٹی کا حوالہ دیا، کوئی چھوٹی موٹی پارٹی تھی کہ اس کو بند کیا جائے، تحریک انصاف نیب تھی جس پہ پابندی لگی. ہاں جی. دیکھیں ابھی تو جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے اور پھر ہمارے ہاں جو انسداد دہشت گردی کا ایکٹ ہے، اس کے تحت تو پھر حکومت کو کارروائی کرنی ہوتی ہے نا، عدالت کو کارروائی نہیں کرنی ہوتی. عدالت کو تو اس کا جائزہ لینا ہوتا ہے. تو یہ اون صاحب تو ابھی تک مشیر ہیں نا وزیر اعظم کے، اگرچہ پارٹی نے کہا تھا کہ آپ عہدہ چھوڑ دیں، ابھی چھوڑا تو نہیں. یہ ابھی تصدیق نہیں انہوں نے کی، لیکن وہ اس پارٹی کے ترجمان بھی ہو گئے، اس کے سیکرٹری جنرل بھی ہو گئے، یا سابق مشیر ہیں یا مشیر ہیں، تو ان کو چاہیے تھا کہ یہ شہباز شریف صاحب سے رابطہ قائم کرتے. کیوں؟ کیونکہ وہ حکومت پابندی لگائے. اچھا، سپریم کورٹ نہ جاتے، وہاں جاتے. سپریم کورٹ کا تو اس سے کوئی لینا دینا. سپریم کورٹ اس لیے تو نہیں بیٹھی ہوئی کہ سیاسی جماعتوں پر پابندی لگائے. سپریم کورٹ تو جو پابندی آپ لگائیں گے اس کا جائزہ لے گی نا. پہلے بھی دیکھیں جماعت اسلامی پر پابندی لگائی تھی ایوب خان کے دور میں، تو سپریم کورٹ نے اچھا وہ پابندی ختم کر دی. وہ کیوں لگی تھی ویسے؟ اس کے محرکات کیسے تھے؟ اس میں تو پھر یہ تھا کہ طالب علم جو ہیں ان کو سیاست میں اکسایا جا رہا ہے، انہیں گمراہ کیا جا رہا ہے. گمراہ کیا جا، کچھ اور وجوہات تھیں سیاسی. اب اس وہاں بھی یہ ہوا کہ مشرقی پاکستان جو ہائی کورٹ ہے اس نے تو پابندی ختم کر دی، اور جو مغربی پاکستان ہائی کورٹ تھا اس نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا. تو پھر سپریم کورٹ میں معاملہ گیا. بڑا ایک اہم سوال تھا کہ سپریم کورٹ نے پوچھا کہ آپ نے یہ جو الزامات لگائے ہیں جماعت اسلامی پر آپ نے ان کا جواب طلب کیا ان سے؟ اچھا، یعنی شوکاز نوٹس دیا تھا؟ نہیں. اچھا، اس بات پر ان کی پابندی ختم ہو گئی کہ بھئی اب آپ کسی پر کارروائی کر رہے ہیں، آپ پہلے اس کو صفائی کا موقع دیں، الزام لگائیں اس پر، وہ اپنی رائے دیں، پھر کوئی بات قائم کریں. لیکن اس وقت تو دیکھیں نا پولیٹیکل پارٹیز کا ایکٹ اور تھا، پھر بعد میں اس میں تبدیلی آ گئی. تو میرا یہ خیال ہے کہ اب یہ جو سپریم کورٹ کو یہ کہنا کہ وہ پابندی لگائے کسی جماعت پر، یہ تو ایک ضرورت سے زیادہ جو ہے. اس سے یہ تاثر نہیں ابھرتا کہ آپ سیاسی میدان میں مقابلہ کرنے کی بجائے آپ اب ان بہانوں پہ یا ان ایکسکیوزز پہ آ رہے ہیں کہ جی پارٹی نہ رہے، تحلیل ہو جائے، بند ہو جائے. اون صاحب کی تربیت تو ہوئی ہے نا، یعنی پی ٹی آئی میں ہی ہوئی ہے نا. اور کہاں ہونی تھی؟ تو پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی درخواستوں کے ذریعے سے اپنے مخالفوں کے خلاف کارروائی کرواتی رہی ہے، کرتی رہی ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب کے خلاف درخواست کس نے دائر کی تھی؟ خود پی ٹی آئی چیئرمین دائر کی تھی، جس کے نتیجے میں وہ نااہل ہوئے. تو اپنے مخالفوں کو غیر سیاسی طریقے سے میدان سے ہٹایا جائے، یہ تو کوئی سیاست نہ ہوئی. تو یہ تب ان کی سیاست تو میدان میں ہے، ان کی تربیت ایسی ہے نا، کانسٹیٹوئنسی میں ہے، آپ کھل کے مقابلہ کریں. اسی آغوش میں پلے بڑے ہیں. اچھا، تو ظاہر ہے کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ ابھی تک اثرات ابھی تک انہی سکوں میں جواب دیں گے نا، جن سکوں میں انہوں نے وہ کھیلتے رہے جن سکوں کے ساتھ. تو بہرحال یہ تو حل تو نہیں ہے نا سر، یہ کوئی سیاست تو نہیں. دیکھیے ہر شخص کو یہ حق حاصل ہے، بالکل ہے. کوئی درخواست دے دے عدالت میں جا کر، عدالت اس کی سماعت کرے گی. ظاہر ہے کہ اگر سماعت کے قابل سمجھے گی درخواست تو سماعت کرے گی، پھر بلائے گی فریقین کو، پھر بات سنے گی. تو پھر ایسا تو نہیں ہے نا کہ فوری طور پر فیصلہ صادر ہو جائے گا. چلیے، اولاً تو ہو سکتا ہے کہ ناقابل سماعتی قرار دے دیا درخواست، امکان ہی. اچھا سر، یہ احتساب عدالت کا فیصلہ آ جائے تفصیلی لاہور کی احتساب عدالت کا، یہ نواز شریف صاحب کا معاملہ ہے. یہ پلاٹ الاٹمنٹ ہے جوہر ٹاؤن میں جو ہوئے تھے، میر شکیل الرحمان صاحب والا جو کیس تھا، یہ جو 1980 کی جو دہائی ہے نا، اس میں جو اس کے آخر میں نواز شریف صاحب جو تھے وزیر اعلیٰ بنے تھے 1985 کے غیر جماعتی انتخابات کے بعد. اس وقت جو زمین لی تھی 1986 میں، ہاں، تو یہ زمین لی تھی، اس وقت وزیر اعلیٰ تھے یہ میر شکیل الرحمان صاحب نے، اور اس کو پھر ایگزمپشن دی تھی ایل ڈی اے نے. کہا جاتا ہے کہ استثناء پالیسی اور قوانین کے خلاف میر شکیل صاحب کو مالی فائدہ دیا. اب نہیں، وہ مالی فائدہ کیا، انہوں نے زمین خرید رکھی تھی، آپ نے ان کو استثناء دے دیا، یعنی جو ایک پالیسی تھی اس کے مطابق، اور پھر انہوں نے اپنا مکان بنا لیا ایک جوہر ٹاؤن فیز 2 کے بلاک ایچ میں.
कई बरस बाद 57 कनाल अराजी का जिक्र था। कई बरस बाद वो मुकदमा कायम हो गया इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में। अब मीर शकील उर रहमान के खिलाफ मीर शकील उर रहमान को 7 महीने कैद रहे इसी मुकदमे में, जबकि एक ज़मीन उनकी खरीदी हुई थी तो LDA ने उसमें से एक हिस्सा रख लिया, बाकी हिस्से जो हैं उनको प्लाट की सूरत में दे दिए। इल्ज़ाम ये लगा था, अब मुझे इस तरह याद आ रहा है, आपको याद होगा उस दौर में एक नवाज़िश अली साहब हुआ करते थे, नैब के उनकी नवाज़िशात बहुत थी, बड़ा उनका तूती बोलता था। तो हमें याद है कि उन्होंने जो प्रेस रिलीज़ या मालूमात दी थी सहाफ़ियों को कि ये केस है, वो उन्होंने कहा जी कि 14 करोड़ 35 लाख रुपए का नुकसान हुआ था जो लीज़ पर दी गई थी, और 54 ये प्लॉट हैं जिनकी ख़रीदारी का मामला था। और साथ उन्होंने कहा कि ये मीर साहब को जब पकड़ा गया तब की बात बता रहा हूँ कि नैब के जो सवालात थे उनका जवाब देने के लिए दूसरी बार वो नैब में जब पेश हुए तो वो मुतमिन करने में नाकाम रहे नैब को, जिस पर उन्हें गिरफ्तार किया गया। पहले आप ये सुन लेना, गैर ज़रूरी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है सर। ये वाक़यात हैं, फटे बम, ब्रेकिंग न्यूज़ चलती थी, बात तो सुन, पूरी ट्रांसमिशन होती थी तब। वो मुकदमे का फैसला हो चुका, मीर शकील उर रहमान बरी ज़िम्मा हो चुके, उनके खिलाफ जो चार्जेस थे वो ख़त्म हो चुके। अब नवाज शरीफ उसमें शरीक मुल्ज़म थे, तो जब आपने मरकज़ी मुल्ज़म को बरी कर दिया तो शरीक मुल्ज़म भी बरी हो गए कि भाई ये आपने इससे कोई ताल्लुक़ नहीं था चीफ मिनिस्टर का, और ये एक अगर आपने को खुदा न खास्ता अगर आप चाहते थे कि उनकी ये पैसे आपने लेने हैं तो नोटिस जारी करते, पैसे ले लेते। आज फिर अदालत जो है उसने बरी कर दिया था पहले भी नवाज शरीफ साहब, अब इसी मुकदमे को बुनियाद बनाकर उनको इश्तहारी करार दे दिया गया। तो अदालत ने आज अपने फैसले में लिखा है कि इश्तहारी करार देने के लिए भी जो ज़रूरी कार्रवाई है वो पूरी नहीं की गई और हवा में तीर चलाए और उनको इश्तहारी करार दे दिया गया और अब फिर उनको मुल्ज़म ठहरा दिया गया। अब फिर अदालत ने तो एक यानी बाकायदा ये भी इज़हार ख्याल किया है कि सियासी तौर पर उन्हें रास्ते से हटाना मकसूद था। तो हमारी अदालतें जो हैं वो भी माशाअल्लाह होती हैं ना, जो भी इज़हार ख्याल कर दें तो सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, लिखा गया है। और फिर जो आप फरमा रहे हैं अब भी लिखा गया इसमें। आज वो बरी हो गए हैं और उनके बारे में एक अदालत ने रिमार्क्स भी दे दिए हैं। नहीं, मरियम औरंगज़ेब साहबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है, औरंगज़ेब ने उर्दू में उन्होंने तर्जुमा करके छपवाया है बाकायदा। देखिए ना, सुनाता हूँ क्या कह रही है, सुनाना चाहिए, देखिए, क्योंकि उनको तो इस पर खुश होना चाहिए। इसमें क्या देखिए सर जी, एडवोकेट मुमताज़, सीनियर एडवोकेट जनाब अज़हर सदीक साहब, उन्होंने तबसरा किया है कि जी अनोखा फैसला ये, बग़ैर शहादतों और सबूतों के जज साहब ने नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने की हवा में बातें कर दी। तो जब उनको इश्तहारी करार दे दिया, लवाजमात पूरे किए बगैर, अज़हर सदीक साहब को चाहिए कि अपील में चले जाएं। ये तो देखें, जब ये लोगों को मुजरम करार देते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं, वीलॉग करते हैं, ये भी तो तमाशा बना दिया ना। बहरहाल अदालत का फैसला है और मुस्लिम लीग नून को खुश होना चाहिए और तारीख़ जो है वो अपना रुख बदल चुकी है। हर आने वाला दिन जो है वो अच्छी खबर लेके आएगा नवाज शरीफ साहब के लिए। और आप ये क्या राह हमवार हो रही है उनके लिए? नहीं, राह तो हमवार हो रही है ना कि अब जो कुछ उनके खिलाफ होना था उन्होंने तो भुगत लिया, इख्तदार गया, जेल काट ली और जो कुछ मुसीबत हो सकती थी इश्तहारी बन गए, बदनामी हुई, प्रोपेगंडा हुआ, जो कुछ भी उनके खिलाफ किया जा सकता तक कर लिया। अब जो हमारे पीटीआई के चेयरमैन हैं अब वो निशाने पर हैं। अभी तो मैं देख रहा था कि जो हमारे इंस्पेक्टर जनरल पुलिस हैं पंजाब के उस्मान अनवर साहब जी, डॉक्टर, उन्होंने हदायत की है पुलिस ऑफिसर्स को, नहीं तमाम आरपीओस को, रीजनल पुलिस ऑफिसर्स तमाम सूबे में कि जहाँ जहाँ 9 मई के वाक़यात हैं उन पर FIRs काटी गई हैं और मुल्ज़मों के ख़िलाफ़ वहाँ आप उन FIRs में यानी पीटीआई के चेयरमैन जो हैं उनको भी नामजद कर दें, उनका भी नाम शामिल कर लें। अब ये जो है ये FIRs अब तक की इत्तला के मुताबिक 14 तो लाहौर में हैं, 13 रावलपिंडी में हैं, फैसलाबाद 5 है फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, देखिए 4
4 اور 4 یہ ملتان میں ہیں، سرگودے میں ہیں، میاں والی میں ہیں۔ تو میرا جو حساب تھا اس کے مطابق تو 42 مقدمے بنتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ 2-4 اور مل جائیں، زیادہ بڑھ جائیں۔ وہ پھر پہلے بھی 150 مقدمات ہوئے، سینچری ہوئی تھی، پھر تقریباً یہ 150 ایک ہوا۔ وقوعے کے ہیں۔ ہاں وہ کہتے ہیں کہ بھئی جو مختلف قانوندان اپنی باتیں کرتے ہیں، جب ایک وقوعہ جو ہوتا ہے جس کے اندر سارے ملزم شریک ہوتے ہیں نا، جب تو یکساں کارروائی ان کے خلاف ہو سکتی۔ گویا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پی ٹی آئی چیئرمین ہیں وہ ان کی ہدایت کے مطابق کیونکہ کارروائی ہوئی ہے، اس لیے وہ ہر کارروائی میں شریک ملزم ہے۔ اب یہ بھی ایک اطلاع آئی کہ کچھ پولیس آفیسر اس پہ ہچکچا رہے تھے کہ بھائی اس طرح کے پرچے ہمیں کاٹنے چاہیے یا نہیں، لیکن جو سیکریٹری پروسیکیوشن ہے انہوں نے کہا کہ نہیں، بالکل کاٹنے چاہیے، اور آئی جی صاحب نے کہا کہ نہیں، کسی پولیس افسر نے بھی کوئی تردد نہیں کیا، اور جو انہوں نے کہا اس کے مطابق انہوں نے پرچوں میں نام لکھ دیا ہے۔ اب یہ دفعہ 34 جو ہے انسداد دہشت گردی کی ایکٹ کا کی، اضافہ کیا اس میں وہ ملزم ہو جائیں گے، اور یہ بھی ان کو ایک اعزاز مل جائے گا کہ ایک 42 44 45 46 جو بھی مقدمے ہیں۔ یہ دونوں خبروں کو ملائیں سر، چاہے نواز شریف صاحب والا واقعہ ہو، پلاٹ کیس دونوں کو میں ملا بڑی کے ہے۔ دیکھ لیں نا۔ میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک زمانہ آتا ہے جب نواز شریف صاحب کے خلاف آل ٹوگیدر کیس پر کیس، فیصلے پہ فیصلہ، جیل، باہر گئے وغیرہ وغیرہ چل رہا ہے۔ پھر ایک زمانہ آتا ہے کہ وہی چیزیں ریورس ہو رہی ہوتی ہیں، بریت ہو رہی ہے، تفصیلی فیصلے، سیاسی انتقام۔ زرداری صاحب کے ساتھ بھی یہی ہو چکا، آپ بھی اپنی سیاسی تاریخ میں دے چکے، تو اب یہ خان صاحب کے ساتھ یہ جو ہے اس سے کچھ یہ فرق ہے؟ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں۔ نہیں، فرق نہیں ہے، صرف حامد کی پگڑی محمود کے سر ہو گئی ہے بس، اچھا، اور نواز شریف صاحب کے ساتھ جو حسرت تھی وہ نکل چکی ہے، جو نکالنے والوں کی، ٹھیک۔ ان کو جو سزا دینی تھی ان کا کلیجہ کچھ ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اس کا مطلب محض کردار بدلتے ہیں، نہیں، پاکستان کی سیاست تو پھر ایسی ہے۔ معمولات تو ویسے ہی ہیں، مشق بھی وہی ہے، کھلاڑی بھی وہی ہیں، نہیں، بس کھیل جو ہے نا اس پہ اونچ نیچ ہو جاتی ہے۔ آپ گہری سوچ میں مبتلا ہو گئے ہیں یہ وہ کہتے ہیں کہ نہ تم بدلے نہ ہم بدلے، نہ دل بدلا، اچھا، نہ دل نہ دل کی آرزو بدلی، میں کیسے اعتبار انقلاب آسماں کر لوں۔ پاکستان جب سے ہم نے قائم کیا ہے اس میں یہی ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں، اخبار نویسوں پہ مقدمے، سیاستدانوں پہ مقدمے، جیلیں، تعزیریں، کتنے سال لوگوں نے کاٹی ہے، کیا کیا صحبتیں اٹھائی ہیں۔ کوئی شاہی قلعے میں گیا، کوئی سی آئی اے میں پولیس کے پاس گیا، کسی کے تھانے میں بلا کے بے عزتی کی گئی، کسی کو کوڑے لگائے گئے، کسی کے گھر والے جو ہیں ان کو بے آبرو کیا گیا۔ یہ سارا ہم ایک نارمل زندگی ہم نے گزاری نہیں ہے، اور ایک اب نارمل زندگی جو ہے وہ ہم نے اپنے مقدر میں خود ہی لکھ دی ہے۔ چلے اللہ کرے کبھی تو یہ بہرحال اب نارملٹی جو ہے یہ نارمل بھی ہو، ہم تھوڑے نارمل ہونا چاہ رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ مجھے آپ نے وہ کل خاور نعیم ہاشمی صاحب، نہیں اسحاق خاکوانی صاحب آئے ہیں، ذرا ان کو لے لیں، ان سے بھی لے لیتے ہیں۔ بریک کا وقت آ گیا نا، دیر پہلے آ ان سے گئی بات کر لیتے ہیں، بریک کے بعد وہ آپ نقطہ اٹھا لیں گے، ان کو لے لیتے ہیں پہلے۔ السلام علیکم خاکوانی صاحب۔ وعلیکم السلام جام صاحب۔ یہ بتائیے کہ اب ہم بہت دور نکل گئے ہیں اگرچہ، لیکن واپس چلتے ہیں تو جہانگیر ترین صاحب کے جو بھائی ہیں ان کے ساتھ جو افسوسناک واقعہ پیش آیا، انہوں نے خود ہی اپنے آپ کو نشانہ بنا لیا، تو کیا کہیں گے آپ اس سلسلے میں؟ آپ کی تو ان سے ملاقات خوب ہوگی۔ جی ہاں جی خاکوانی صاحب، ہم آپ کو سن پا رہے ہیں، آپ بات کیجیے۔ جی آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے، سن پا رہے ہیں آپ۔ جی، میں ان کے پورے خاندان کو جانتا ہوں، اور یہ ہمارے محلے میں جو ملتان میں کھڑی افغانان ہے وہاں ہمارا گھر اور اپنا علی نواز خان ترین ان کے والد کا گھر بالکل 100 قدم پہ ہے، جو پولیس آفیسر تھے ان کے والد، اور ان کے جو بڑے تایا تھے گل محمد خان، وہ گل ٹیکس کے مالک تھے۔ ٹھیک، انہوں نے اپنے ہاتھ سے آ کر یہاں لومز لگائیں
اور وہ بڑے کامیاب آدمی ثابت ہوئے. پورے ملتان میں گولڈ ٹیکس کا نام ابھی بھی مشہور ہے. گھر کا یہ چادریں اور چیزیں اور بیڈ ویئر یہ سارا کچھ وہ بناتے تھے. تو میرا جہانگیر خان کے ساتھ بڑا تعلق ہے کیونکہ ہم اسکول میں بھی اکٹھے تھے. جب ان کے والد وہاں پر DIG بہاولپور آئے تو انہوں نے مجھے بلا کے کہا کہ سینئر ہو کہ یہ میرے چھوٹے بیٹے کا جو آج بیچارہ فوت ہوا ہے اس کا خیال رکھنا. اور میں ان کے ارشاد پہ میں ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ اچھی طرح یہ کوئی اعصابی طور پر نفسیاتی طور پر یعنی کچھ دباؤ کا شکار رہے مرحوم؟ جی ہاں, ان کی اس وقت یہ جو اصل بات ہے جو ابھی تک کسی نے نہیں بات کی وہ یہ ہے کہ یہ اپنے زندگی میں بہت خوش تھے اس وقت. اور خوشی کا مقام یہ تھا کہ ان کے چند ہفتوں میں شادی کے لیے یہ مان گئے اور ان کی شادی ہونے والی تھی. اور اس میں تھوڑی سی وہ ٹائم کا فریم میں تھا, باقی سارا کچھ طے ہو گیا. تو ہی واز ویری ہیپی کہ جی میرا یہ اب اپنا زندگی کے اندر ایک مشغول ہو جائے گا, شغل ہو جائے گا اور ایک بچے ہو جائیں گے اور اپنا ایک گھریلو ماحول ہو جائے گا. یعنی 62-63 سال کی عمر تک شادی نہ ہونا یہ بھی تو غیر معمولی معاملہ ہے نا. جی ہاں بالکل ہے, مگر اس کا اس وقت پہ ہونا اور وہ بھی تو دونوں کا کمال ہے نا جی. جو نئے ان کے شادی تو کچھ صحت کے مسائل کا ذکر کر رہے ہیں, وہ جو نوٹ ان کے ہاتھ سے لکھا سامنے آیا کہ انہوں نے لکھا تھا اسکن کے ایشوز تھے, کمر کے بینائی کا ایشو تھا, وہ ان کا ہے. اس کے اندر انہوں نے اپنی تکالیف بیان کی ہیں اور میرے خیال میں یہ چیز ان کو ڈپریس کر گئی جب انہوں نے دیکھا کہ میری شادی بھی ہو رہی ہے, میں خوش بھی پڑا ہوں اور ان کی تمام چیزیں ان کے حق میں جا رہی تھیں اور فائنینشلی بھی ماشاءاللہ بہت وہ تھے, ویل آف تھے, ہر چیز ان کے لیے چل رہی تھی. آج جا کر ان کو اس اپنی تکلیف کی وجہ سے جو کہ ملٹیپل 2-3 چیزیں انہوں نے اپنے نوٹ میں لکھی ہیں, میں نے پڑھا بھی ہے, اور وہ افسوس ہوا کہ اس وقت صبح کے وقت اگر کوئی چیز ایسی ہوئی ہے تو ان کو جو ڈپریشن ہوئی ہے تو اس کا انہوں نے کوئی رد عمل. خاکوانی صاحب چونکہ آپ انہیں پرانا جانتے ہیں, یہ نوٹ جو ہے ہینڈ رائٹنگ انہی کی ہے میرے خیال میں. یہ تو پولیس اب فورنزک ٹیسٹ کرے گی نا جناب. ان کے جو گن میں ان کے جو فنگر پرنٹس ہیں وہ بھی ان کا کریں گے, جو نوٹ ہے اس کی بھی فورنزک کریں گے. یہ چیز آ جائے گی سامنے, مگر جو چیزیں انہوں نے لکھی ہیں وہ کوئی اور جانتا نہیں تھا اس کے بارے میں. کوئی چیز ایسا آدمی نہیں ہے جو جا کر ایسی چیزیں لکھے جو انہوں نے اپنے. تو آج ہی نماز جنازہ آج ہے؟ جی ہاں, آج 10:30 بجے ماڈل ٹاؤن A بلاک کی مسجد میں ہے اور ابھی میں وہاں سے آیا ہوں. میں صبح سے وہاں گیا ہوا تھا تو ابھی میں آیا ہوں تو کپڑے بدل کر تھوڑی دیر میں گھنٹے تک جاتا ہوں وہاں. چلیں جی, ہماری طرف سے بڑا افسوس اور تعزیت ہے جہانگیر ترین صاحب کے لیے بھی, ان کے اہل خانہ کے لیے بھی, آپ کے لیے بھی, چونکہ آپ بھی ان کے دوست رہے ہیں. باقی سیاسی موضوعات پر آپ کو زحمت کسی اور موقع پر دیں گے. آج آپ غمزدہ ہیں, افسردہ ہیں, سیاسی بات آپ سے پھر کبھی. اور جامی صاحب آپ کا پیغام میں ان کی فیملی تک پہنچاؤں گا. آپ کی بڑی مہربانی, شکریہ. آپ ہمارے غم میں شریک ہوئے. بالکل غم میں شریک ہیں جی, برابر غم میں شریک ہیں. سیاسی بات پھر کبھی کریں گے, آج دکھ کا وقت ہے. اللہ آپ کو صبر دے. بہت شکریہ آپ کا سر. ناظرین, یہاں پروگرام میں ایک بریک. ویلکم بیک ناظرین. سیاسی موضوعات پر تو گفتگو ہوتی رہے گی کہ سیاستدان نے کیا کہا ہے اور کون سے کیس میں کیا فیصلہ آیا, روزانہ ڈسکس کرتے ہیں. لیکن آج ایک اچھی خبر لگی مجھے, وہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نگران جو انہوں نے منظوری دی ہے کہ پنجاب بھر میں ہیلمٹ کی پابندی لازم ہوگی. اب کیسے لازم ہوگی پہلے بھی یہ سنتے آئے ہیں, کیا فرق ہوگا یہ دیکھنے کی بات ہے. اور دوسری اس میں اہم نقطہ یہ نکلا کہ لاہور اور راولپنڈی جیسے جو 2 بڑے شہر ہیں, یہاں پر ایک موٹر سائیکل سوار کو اسی صورت پیٹرول ملے گا پمپ سے جب اس نے ہیلمٹ پہنا ہوگا. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ سیفٹی کو یقینی بنایا جا سکے اور ٹریفک حادثات میں کمی لائی جا سکے. کیونکہ آج ہی لاہور میں ون ویلنگ کرتے ہوئے بغیر ہیلمٹ کے ایک نوجوان جو ہے وہ ٹریفک حادثے کی نظر ہوا ہے, اور یہ سینکڑوں کی تعداد میں واقعات آئے روز ہمیں پیش آتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. شامی صاحب, یہ اس سے بات بنے گی کہ اگر آپ کے پاس ہیلمٹ ہے, آپ نے پہنا ہوا اپنے سر پہ, تو پمپ سے پیٹرول ملے گا, اور کیا پمپ والے سے یقینی بنائیں گے؟ پہلے بھی ایک حکم جاری ہوا تھا. ہاں جی. تو جو پمپ والے ہیں نا, اچھا, انہوں نے ہیلمٹ منگوا کے رکھ لیے تھے. 2-4 نمائشی جو ہیلمٹ کے بغیر آتا تھا
उसको पहले चुपके से वो हेलमेट पेश करते थे, वो हेलमेट पहन लेता था, फिर उसको पेट्रोल दे देते थे। क्या बात है। ये अब इसका मतलब ये तो पंप पर भी को मॉनिटरिंग होनी चाहिए नहीं, ना। पहली बात तो ये है कि सिर्फ हेलमेट से सारा मसला हल होगा। ये जो मोटरसाइकिल है, पहले तो लाइसेंस के बगैर मोटरसाइकिल चलाए जा रहे हैं। 12-12, 13-13 साल के बच्चे, छोटी छोटी उम्र के, बिल्कुल, बल्कि इससे भी आगे 9-9, 10-10 साल के मोटरसाइकिल चलाते हैं। फिर एक मोटरसाइकिल पर 4, 5, 6 लोग सवार होते नहीं, उसका रिकॉर्ड तो पाकिस्तान के पास है कि एक मोटरसाइकिल पर कितने लोग सवार हो सकते हैं, उसमें हम यद्दे तूला रखते हैं। ठीक है ना। ये सब इसकी इजाजत है कानून में। और दिन रात हादसात होते हैं। ये हर साल सैकड़ों लोग मरते हैं। जितनी अमवात सर ट्रैफिक हादसात में पाकिस्तान में होती है ना, उतनी अमवात तो किसी बारिश, सैलाब या बिजली या किसी वबा से नहीं होती। खानदान बेचराग होते हैं, दहशतगर्दी से उतनी नहीं हुई। नहीं, दहशतगर्दी से उतनी नहीं। और कितने माजूर हो जाते हैं, अपाहज हो जाते हैं, बिस्तर से लग जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। किसी के कान पे जू रींगती है। अब ये फैसला तो उन्होंने किया, हमारे साथ मौजूद ये है जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है जी, आज तक इनको तौफीक हुई है ये सुओ मोटो नोटिस लेने की? ये अदर वे अराउंड हो जाती हैं चीज़ें। ऐसा कोई एक्ट करे ना सरकार, तो वो हाई कोर्ट्स में चैलेंज होता है और रिलीफ मिल जाता है। ये हुआ है माजी में। और अभी उन्होंने नोटिस तो दूर की बात है, खुद कार, यानी वो उन्होंने चालान शुरू किए थे कि अगर आप वायलेट कर रहे हैं तो कैमरे ने आपको कैच कर लिया, चालान हो फिर गया। क्या हुआ? और हाई कोर्ट ने वहां खत्म कर ये दिया। बात, यही मैं अर्ज कर रहा हूँ। अभी हमने राब्ता किया डीसी लाहौर मोहतरमा राफिया हैदर साहिबा से। नतीजा निकला है, सड़कें खराब हैं और उसके बाद उनका लाइसेंस नहीं है लोगों के पास, और एक एक मोटरसाइकिल पे 5-5, 4-4 बंदे चढ़े हुए हैं और दिन रात लोग मर रहे हैं। ना कोई वजीर आजम बोलता है, ना कोई वजीर आला बोलता है, कानों पे जूं तक नहीं रेंगती, आंखों पे पट्टियां बांधी। ये अलमिया ना सर, तवज्जो किसी और जानिब है ना। बहरहाल ये अच्छी बात तो है ना। डिप्टी कमिश्नर है हमारे। हाँ जी, राफिया हैदर साहब, अस्सलाम खुशामदीद जी आपको। वालेकुम सलाम। डिप्टी कमिश्नर साहबा, ये बताइए कि ये जो पहले भी हुक्म जारी हुआ था कि पेट्रोल नहीं मिलेगा, और जो पेट्रोल पंप वाले हैं उन्होंने वो हेलमेट मंगवा के रख लिए थे, पहले आके हेलमेट पहनिए फिर पेट्रोल ले लीजिए। अब क्या फ़र्क होगा? जी, इसके अंदर देखिए ये सीएम साहब की स्पेसिफिक हिदायत थी, क्योंकि पब्लिक सेफ्टी हमारे लिए फेयर अमाउंट इम्पोर्टेंस है। तो अगर हम इसमें पिछले महीने का ही अगर हम डेटा क्रिएट करते हैं ना, तो रेस्क्यू का जो डेटा हमारे पास आता है उसमें अगर 8,000 से ज्यादा एक्सीडेंट्स हुए तो उसमें 6,000 से ज्यादा बाइक के एक्सीडेंट्स थे सिर्फ शहर लाहौर में एक माह के अंदर। एक माह के अंदर टोटल अगर आप देखें तो 8,000 एक्सीडेंट्स होते हैं और 6,000 से ज्यादा उसमें बाइक रिलेटेड और एक्सीडेंट। पूरे मुल्क का अंदाजा लगा लें आप, जी, हजारों frequency हजारों जिस तरह की एक्सीडेंट। है। अच्छा जी, अच्छा, आप फिर बताएं कि ये जो 10-10 साल के, 9-9 साल के बच्चे और बगैर लाइसेंस के 15-15, 16-16 साल के बच्चे ये मोटरसाइकिल चला रहे हैं, इनको चेक करने का इरादा नहीं है कोई? देखिए, ये कॉम्प्रिहेंसिव सेटअप है जो कि बिल्ट इन किया जा रहा है। इसमें ट्रैफिक पुलिस जो है लाहौर की, उसने ऑलरेडी इस पे बहुत वर्किंग स्टार्ट ऑफ की हुई है कि एक तो जो लाइसेंस है वो जायज तरीके से, प्रॉपर तरीके से सारों को राइट अवे मैसर हो, उसके लिए उन्होंने डिफरेंट अपने सेटअप्स भी कायम किए हैं। दूसरी तरफ ये जो अंडर एज ड्राइविंग है उसके ऊपर भी एक्शन जो है वो फुल तरीके से ले रहे हैं। तीसरा उसका ये कंपोनेंट है कि हमने इसमें बाइक्स पे हेलमेट पहन के चलाने को, क्योंकि ये एक बिहेवियर चेंज है जो कि कंटिन्यूड इन प्लेस रहेगा, तो तब लोग उसको टेक अच्छा, एक बाइक के ऊपर जो 4-4 बंदे, 5-5 बंदे चढ़े होते हैं, बच्चे 3-3, 4-4 बैठे होते हैं, उनका क्या करेंगे? देखिए, ये सारी चीजें इन्फोर्समेंट रिजीम में हैं। ये इन्फोर्समेंट में साफ साफ ट्रैफिक पुलिस को जहां जहां वो नजर आता है, दे डू टेक एक्शन। चलिए, और डिप्टी कमिश्नर साहब एक नुक्ता रह गया ना आप वाली बात का, आप वाली बात बीच में रह गई कि असल नुक्ता बीच में फंसा हुआ है कि ये जब हेलमेट पहन के पेट्रोल पंप लाजिम करार दिया गया जाना और तेल लेना, उसको, उस पर अमल दरामद को कैसे यकीनी बनाएंगे? जी, इसके अंदर देखिए हम जॉइंट वर्किंग कर रहे हैं कि जहाँ पे जिला इंतजामिया प्लस ट्रैफिक पुलिस प्लस जो हमारी डिस्ट्रिक्ट की पुलिस है वो इसको इन्फोर्स करेगी। कल हमने ऑलरेडी इनके साथ पेट्रोल पंप कंपनीज के साथ भी इसमें मीटिंग्स रखी हुई हैं, क्योंकि बहरहाल एंड ऑफ द डे ये उनकी भी को रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्योंकि वो डिप्टी थ्रू आउट द डे और थ्रू आउट नाइट उसको इन्फोर्स भी करवाएं। अपने चीफ मिनिस्टर को बताइए
وہ پتہ نہیں کہاں رہتے ہیں. وزیر اعظم کو بتائیے, یہ تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہے ٹریفک رولز. ٹرک جو ہیں وہ فاسٹ لین میں چل رہے ہیں. اور آپ دیکھیں, اگر آپ تھوڑا سا فوکس آؤٹ کریں نا, دیکھیں اس کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ٹریفک پولیس کی طرف سے انفورس ہو رہی ہوتی ہیں. جہاں جہاں ان کو وائلیشن نظر آتی ہے اس پہ ورکنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ آپ کا حکم جاری ہوا ہے تو ہم نے کہا آپ کو پکڑ لیا جائے. نہیں, وہ تو پھر آئی جی ٹریفک پولیس کو لینا چاہیے تھا جو معاملات آپ اٹھا رہے ہیں. میں تو اس چیز پہ فوکس کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ اچھا قدم ہے. تعلق صرف ہیلمٹ سے ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ تو ہو, کچھ نہیں ہوگا. جو ہو رہا ہے اچھا ہوا ہے کہ ہیلمٹ ہوگا تو آپ کو پیٹرول ملے گا. اس سے ہیلمٹ کی پابندی کو یقینی بنایا جائے گا اور ٹریفک حادثات کم ہو, کیونکہ حادثہ ہوتا ہے اور آپ نے ہیلمٹ پہنا ہے تو 100% یقینی ہے, 80-90% کہ آپ جان سے نہیں جائیں گے. اس لیے یہ آسن قدم ہے اور اس پہ ان کی جو ڈومین آتی ہے رافعہ صاحبہ کی, وہ یہ ہے کہ اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے. کیوں جی, میں درست کہہ رہا ہوں؟ جی بالکل جی, اس کے اوپر ہم جی جوائنٹلی ورک آؤٹ کریں گے. ٹریفک پولیس بھی اس میں کام کرے گی, ہماری ضلعی انتظامیہ اسی صاحبان وہ بھی ٹیمز بنا کے اس کو مانیٹر کریں گے. اور تیسرا, ہم ان کمپنیز کو جو ہے وہ سینسٹائز کر رہے ہیں کہ وہ اپنے فلنگ سٹیشنز میں ریٹیل آؤٹ لیٹس جو ہیں ان کو بھی سینسٹائز کریں, ان کو بھی واور کرائیں کہ یہ چیز اس طرح انفورس ہونی چاہیے. کیونکہ یہ دیکھیں کنٹینیوڈ چینج ہے جو کہ لوگوں کو میں امبیڈ کرنا ہے, یہ اوور نائٹ چینج نہیں آنا. اور ایک نقطہ اس میں یہ بھی ہے کہ جہاں ہیلمٹ پہننا بائکر کے لیے لازمی ہے, وہاں اگر کوئی پیٹرول پمپ بغیر ہیلمٹ کے کسی موٹر سائیکل سوار کو پیٹرول دیتا ہے تو اس کے خلاف بھی پھر کارروائی ہوگی. اور کیا ہوگی؟ اور جو پچھلی سواری ہے وہ بھی تو پہنے گی کہ نہیں پہنے گی؟ دیکھیے جو قانون ہے اس میں دونوں نے پہننا ہوتا ہے, پیسنجر پلس ڈرائیور. قانون تو وہ انیزمنٹ ورڈز ادھر ہے. یہ ہم نے ایک ایڈ آن کیا ہے کہ جہاں پہ فلنگ سٹیشنز ہیں وہ بھی چیز کو انفورس کرنے میں ہماری مدد کریں. چلیے, کیونکہ قانون تو ایگزسٹ کرتا ہے, وہ ایک حد تک ادھر انفورسمنٹ ہو سکتی ہے کیونکہ ایک بائکر پہ پیرا نہیں دیا جاتا. اور پمپ کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اگر وہ بغیر ہیلمٹ کے دیتے ہیں پیٹرول؟ دیکھیے انیشلی ہم ان کے اوپر ان کو ہم پازیٹیو رول میں لینا چاہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ مدد کریں اس کے اندر. بہرحال اگر وہ اس کی انفورسمنٹ میں ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے تو پھر اس کے اوپر سیکنڈری اسٹیپس لیں گے. کیونکہ ابھی دیکھیے جو ایس او سیز کوئی اچھا انیشیٹو لیا ہے اس پہ آپ کے لیے ستائش ہے جی, بہت شکریہ آپ نے وقت بھی دیے. کہ وہ آپ کا مسئلہ سر آئی جی ٹریفک پولیس کے سامنے رکھتے ہیں. بھائی یہ تو کمال ہے, صرف ایک مسئلہ ہے ہیلمٹ کا. سر آئی جی ٹریفک پولیس یا ڈی سی یا نگران وزیر کیا کرے؟ آبادی کا بم ہے, اس کے اوپر بات نہیں کرتے. آبادی کا بم, جو ٹریفک جو آپ نے سڑک بنائی تھی کنار روڈ, جو کبھی 10-15 سال پہلے میری زمانہ طالب علمی میں کشادہ ہوتی تھی, روشن ہوتی تھی, ہوادار ہوتی تھی, وہاں ٹریفک جو ہوتی ہے. تو آپ جیسے اینکرز نے کیا کیا ہے؟ ملک کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہونے دینا. کیا کریں؟ ہر وقت شور, کس بات؟ ایک نقطے سے دوسرا نقطہ, دوسرے سے تیسرا. سر آبادی کا بے ہنگم پھیلاؤ آبادی کہاں سے آ گئی یہاں؟ پہلے تو آپ قواعد نافذ کریں کہ ٹریفک کے. سر آبادی بعد میں دیکھیں گے. یہ سڑکیں اتنے سے لاہور کے لیے تھیں, بھائی اب لاہور پھیل گیا 6 شہروں لندن میں دیکھیں جا کے سڑکیں کتنی چھوٹی ہیں. کیا لندن کی آبادی بھی ایسے پھیلی ہے؟ آپ الٹی باتیں کر رہے ہیں. سر چل, کیا لندن کی طرح لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹ ہے؟ اس کا مطلب کوئی کام ہونا ہی نہیں چاہیے. سر میں بریک لے رہا ہوں, مرنے دو لوگوں کو. سر بریک لے رہا ہوں, بس حد ہو گئی. سر بریک لے رہا ہوں. چلے سر, اگلے پروگرام میں نا یہ موضوع پہ آپ سے تفصیلی بحث ہوگی. کیا بحث ہونی ہے؟ کہ آبادی کتنی اہم فیکٹر ہے اور بے جنگل ہنگم بنا دیا جنگل, بس اس پہ بات ہوگی. لیکن آبادی کا مسئلہ اپنی جگہ ہے, ڈسپلن کا مسئلہ اپنی جگہ. اچھا, 2 اچھی باتیں تو کر لینے دیں رونا رونے کے علاوہ. یہ جناب ڈاکٹر فاروق عادل صاحب کی کتاب ہے ہم نے جو بلا دیا, ایک یہ, اور ایک کالموں کا مجموعہ ہے جو بی بی سی کے لیے لکھے گئے میرا خیال جی. اور دوسری سن لینا, یہ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب, ان کی سیلاب کی کہانی ہے. سیلاب کہانی, جو سیلاب کے دوران انہوں نے دورہ کیا, پورے ملک میں گھومے پھرے, بالکل, اور جو سیلاب زدہ لوگوں سے ملے, ان کی داستانیں ہمیں سنائی. تو پہلے فاروق عادل صاحب کے بارے میں آپ. فاروق عادل تو خیر کمال کے آدمی, اخبار نویس سے بڑے سیزنڈ ہیں. ہمارے بھائی محمد صلاح الدین شہید جو ہیں, ان کے ساتھ ان کی رفاقت میں رہے, ان سے بہت کچھ سیکھا. پھر ایوان صدر میں رہے ممنون حسین صاحب کے ساتھ. ایک جملہ جو آپ نے لکھا ہوا ہے کہ فاروق عادل صاحب اپنے قاری کو تاریخی اور زمینی حقائق سے روشناس کراتے ہیں اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ لفظوں کو موتی کیسے بنایا جا سکتا ہے, سخت سے سخت بات بآسانی کیسے بیان کی جا سکتی ہے, کسی کی توہین اور تذلیل کیے بغیر اس پر تنقید کیسے کی جا سکتی ہے. یہ دیکھیے انہوں نے کالم لکھے ہیں, یہ تاریخی کالم ہے, یعنی تاریخی واقعات جو ہیں ان کو بیان کیا ہے, سمیٹا ہے, اور ایک بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں
कि मालूमात अंगेज़ किताब है ये, जो अहले सहाफ़त को भी पढ़नी चाहिए, अहले सियासत को और खैर ये जो पढ़ेंगे। सैलाब की कहानी है, डॉक्टर अमजद साकब जो हैं ये अजब शख्स हैं। अल्लाह ताला ने, बस अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है हमारे लिए। यानी एक अखुव्वत की तहरीक चलाई, लोगों को छोटे कर्जे दिए और लाखों घराने जो हैं उनकी तकदीर बदल दी। और शुएब सुल्तान साहब की एक लाइन इनके बारे में, वो ये कहते हैं सैलाब के हंगाम कि इस तरह की कहानी शायद ही लिखी गई हो जिसमें कुदरती आफात का हाल भी हो और वो उससे बचने की तदाबीर और हिकमत अमली भी। वो इस कहानी का मुसन्नफ़ भी है और किरदार भी। ना वो हथियार फेंकता है, ना किसी को हथियार फेंकने देता। यानी सैलाब के दौरान जी, गए, दौरा किया, लोगों से मिले, उनकी तफसीर हमें बताई, फिर जो करना चाहिए वो बताया। डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया, फारूक आदिल साहब आपका शुक्रिया, शाम साहब आपका भी शुक्रिया। वक्त ख़त्म हो गया। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम मुलाकात। अल्लाह हाफ़िज़।